अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज हमने पाकिस्तान स्टडी जो है ना वो क्लास 4 से स्टार्ट करना है। वैसे तो ये एक बेसिक बुक है लेकिन पीपीएससी से रिलेटेड इसमें बहुत से इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और बहुत सी एमसीक्यूज़ होंगी जो हम साथ साथ हाईलाइट करेंगे। और ये बुक जल्दी भी ख़त्म हो जाएगी क्योंकि इसे कंप्लीट नहीं पढ़ना। हमने कुछ अगली बुक्स पे ज़्यादा फोकस करना है, इसलिए इसका कुछ बेसिक डेटा देख लेते हैं जो हमें पाक स्टडी की बेस भी प्रोवाइड करेगा और पीपीएससी से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट डेटा भी देगा। इसका पहला चैप्टर सिटीजनशिप से रिलेटेड है और आपको पता है कि शहरियत और रियासत का तस्वर जो है ना वो कदीम यूनानियों ने पेश किया था, ग्रीक्स ने। और ग्रीक्स फिलासफर जो है सबसे पहले सुकरात का नंबर आता है, उसके बाद प्लेटो है, उसके बाद अरिस्टो है जिसे अरिस्टोटल भी कहा जाता है। अब सुकराट जो है वो प्लेटो का टीचर है और प्लेटो जो है वो अरस्तु का टीचर है और अरस्तु जो है अलेक्जेंडर दी ग्रेट का टीचर है। सबसे पहले फ़िलासफ़ी की और रियासत की बेस जो है ना, स्टेट की बेस इन्हीं ने रखी थी। और उसके बाद सबसे पहले सिटीज़न शहरी की तारीफ़ है कि हमारी पहचान हमारा मुल्क है। इसमें सब क्वेश्चन तो कोई नहीं आता, जितने आते थे मैंने आपको बता दिए। और ग्लोबल सिटीज़न, इसमें से भी कोई क्वेश्चन नहीं आता। इसमें जो बॉक्स में लिखा गया ये कुछ इम्पॉर्टेंट है कि अजीम आलमी शहरी डॉक्टर रुथ फाओ एक जर्मन मुआलिज थी। उन्हें मदर ऑफ लेप्रोसी पेशेंट भी कहा जाता है, मतलब ये कोढ़ के मरीज़ का इलाज करती थी। 57 साल तक इन्होंने पाकिस्तान में अपनी खिदमत सर अंजाम दी। उन्होंने 1963 में सबसे पहले अपना मरकज़ जो है ना कराची में खोला था। उसके बाद पूरे पाकिस्तान मतलब KPK, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में भी अपने सेंटर खोले और हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से उन्हें सितारा क़ायद आज़म के एजाज़ से नवाजा गया। उसके बाद डिजिटल शहरी से कोई क्वेश्चन नहीं आता और डिजिटल शहरी की जिम्मेदारियां, इससे भी कोई क्वेश्चन नहीं आता। इंसानी हकूक़ पे क्वेश्चन कुछ आते हैं जो कि मैं एक्सप्लेन करता हूँ। इसमें जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो यही है कि क्या आप जानते हैं इस्लाम ने 1400 साल कबल तमाम इंसान के बुनियादी और आलमी बुनियादी हकूक़ के लिए जो ऑर्गेनाइजेशन बनाएगी उसे यूनाइटेड नेशन कहते हैं। और 1914 से लेकर 1918 तक पहले जंग अज़ीम के बाद लीग ऑफ नेशन का क़याम हुआ था जो कि 1919 में हुआ था और पहली इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन लीग ऑफ नेशन थी जो पहली जंग अज़ीम के बाद बनी थी। लीग ऑफ नेशन चूँकि अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने में नाकाम हो गई थी, 1939 से लेकर 1945 तक दूसरी जंग अज़ीम हुई थी, जिसकी वजह से लीग ऑफ नेशन को तब्दील करके यूनाइटेड नेशन रखा गया। यूँ समझे पहली जंग अज़ीम के बाद भी एक ऑर्गेनाइजेशन बनाएगी जिसे लीग ऑफ नेशन कहते हैं और दूसरी जंग अज़ीम के बाद यूनाइटेड नेशन बनाएगी जो कि अब तक फ़ाल है। और पाकिस्तान यूनाइटेड नेशन का मेंबर 30 सितंबर 1947 को बना था और अफ़गानिस्तान वाहिद मुल्क था जिसने पाकिस्तान का मेंबर बनने की मुखालफत की थी और ये दूसरी जंग अज़ीम के बाद बनी थी। इसका नाम लीग ऑफ नेशन को चेंज करके यूनाइटेड नेशन रखा गया। ये 24 अक्टूबर 1945 को बनी थी और इसका नाम अमेरिका के प्रेसिडेंट रोज़वेल्ट ने तजवीज़ किया था। उसके बाद बुनियादी इंसानी हकूक़ है, ये तो सबको मालूम होगा कि हर शख्स को ज़िंदगी का हक़ है, हर शख्स को मजहबी आज़ादी है। शहरी की ज़िम्मेदारियों से कोई क्वेश्चन नहीं आता। उसके बाद ये चैप्टर एंड हो चुका है। इसमें से जितने इंटरनेशनल क्वेश्चन बनते थे मैंने आपको बता दिए। उसके बाद सेकंड चैप्टर डाइवर्सिटी एंड टॉलरेंस से रिलेटेड है। पाकिस्तान में मुख्तलिफ रंग, मज़हब, आबादी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग एक साथ रहते हैं। पाकिस्तान की तरह दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में भी लोग इस तरह रहते हैं, जिनमें अमेरिका, कनाडा, स्पेन, नाइजीरिया, सिंगापुर ऐसे ममालिक हैं जहाँ मुख्तलिफ मज़हब के लोग मिलजुल कर ज़िंदगी गुजारते हैं। इसमें सब क्वेश्चन तो कोई नहीं आता, लेकिन जस्ट इन्फॉर्मेशन है आपके लिए। और आपको पता है कि मुख्तलिफ त्यौहार भी मनाए जाते हैं, जैसे क्रिसमस है, दिवाली है, बैसाखी है और मेले भी हैं। इसमें से भी कोई क्वेश्चन नहीं आता।
ڈائیورسٹی کا مطلب آپ کو معلوم ہوگا کہ مختلف رنگ نسل کے لوگوں کا ایک جگہ رہنا۔ امن اور تنازع، کنفلکٹ، اس میں سے بھی کوئی کوشچن نہیں آتا PPSC میں، یا آپ پڑھنا چاہے تو پڑھ لیں کیونکہ بک اب اپڈیٹ ہو چکی ہے۔ سیوک سینس، اس میں سے بھی کوئی کوشچن نہیں آتا۔ اس کے بعد یہ چیپٹر اینڈ ہو چکا ہے، یوں سمجھے PPSC میں اس سے ریلیٹڈ کوئی کوشچن نہیں آتا۔ اب اس کا تھرڈ چیپٹر کلچر سے ریلیٹڈ ہے، اس میں PPSC کے کوشچن آتے ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ پاکستانی قوم کی ایک خاص پہچان اور مخصوص تاریخ ہے۔ زبان سے ریلیٹڈ آپ کو اکثر کوشچن ملے گا PPSC کی کتاب میں کہ پاکستان کی قومی زبان اردو ہے۔ اچھا، 1956 اور 1962 کے آئین میں پاکستان کی 2 قومی زبانیں ہوا کرتی تھی۔ چونکہ اس وقت بنگلہ دیش بھی پاکستان کا حصہ تھا تو بنگالی اور اردو پاکستان کی قومی زبان ہوا کرتی تھی۔ 1973 کے آئین میں اردو کو پاکستان کی قومی زبان قرار دیا گیا۔ اردو پاکستان کے تمام علاقوں میں بولی اور سمجھی جاتی ہے، لیکن پاکستان میں سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان پنجابی ہے، جو کہ 48% بولی جاتی ہے۔ اور اردو کے علاوہ دیگر زبانیں بھی بولی جاتی ہیں، آپ نے پڑھ لینی ہے۔ اور اس میں کوشچن یہی آتے تھے کہ پاکستان کی قومی زبان اردو ہے اور پاکستان میں سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان پنجابی ہے، جو کہ 48% بولی جاتی ہے۔ اور لباس سے ریلیٹڈ بھی کوشچن آتا ہے کہ پاکستان کا قومی لباس کون سا ہے، تو پاکستان کا قومی لباس شلوار قمیص ہے۔ اور پاکستان کے مختلف حصوں میں اسے مختلف انداز سے پہنتے ہیں۔ شہروں میں لوگ شرٹ اور پتلون بھی استعمال کرتے ہیں، دیہی علاقوں میں دھوتی، کرتا، لنگی، لاچا اور پگڑی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ لوگ واسکٹ اور شیروانی بھی استعمال کرتے ہیں۔ اور کیا آپ مزید جانتے ہیں، یہ ایک امپارٹنٹ کوشچن ہے کہ بلوچی اور سندھی خواتین کے کرتوں پر ایک لمبی جیب ہوتی ہے جسے پوڈو کہتے ہیں۔ یہ ایک امپارٹنٹ کوشچن ہے۔ ابھی تک اس میں ایک ہے کہ پاکستان کی قومی زبان اردو ہے اور قومی لباس شلوار قمیص ہے۔ اس کے بعد پکوان ہے۔ پکوان میں سے کوشچن تو نہیں آتا، یہ آتا ہے کہ یہ جو کیا مزید جانتے ہیں کہ قصہ خانی بازار کس ایریا میں واقع ہے، تو یہ پشاور میں واقع ہے۔ اور یہ قصہ خانی بازار چائے کی چھوٹی چھوٹی دکانیں ہیں، جس میں یہاں بادام، اخروٹ، چلگوزے اور کشمش کی فروخت عام ہے۔ تو قصہ خانی بازار کے متعلق کوشچن آتا ہے کہ یہ کہاں پر واقع ہے۔ اس کے بعد تہوار اور میلے ہیں، تو اس میں کیا مزید جانتے ہیں، اس میں سے کوشچن آتا ہے کہ عید الفطر یکم شوال کو منائی جاتی ہے اور اسے چھوٹی عید یا میٹھی عید بھی کہتے ہیں، اور عید الاضحیٰ جو ہے وہ 10 ذی الحج کو منائی جاتی ہے، اسے عید القربان بھی کہتے ہیں۔ یہ امپورٹنٹ کوشچن ہے۔ یوں سمجھے جو کیا آپ مزید جانتے ہیں، یہ تمام کے تمام PPSC کے ابھی تک کوشچن آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ باقی دیکھیں، ربیع الاول کا مہینہ مسلمانوں کے لیے خاص اہمیت ہے، کیونکہ اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور مسلمان عید المیلاد النبی مناتے ہیں۔ اس کے بعد مذہبی ہم آہنگی ہے۔ پاکستان ایک ایسا خطہ ہے جہاں تمام لوگ ساتھ مل جل کر رہتے ہیں، تو کرسمس مسیحوں کا تہوار ہے جو 25 دسمبر کو انتہائی جوش و جذبے سے منایا جاتا ہے۔ اس میں یہی ایک امپورٹنٹ کوشچن تھا کرسمس سے متعلق۔ اور پاکستان کی ثقافت سے ریلیٹڈ تو PPSC میں تو کوئی کوشچن نہیں آتا۔ پاکستان ہونے پر فخر، یہ بھی PPSC میں اس میں سے کوئی کوشچن نہیں آتا۔ اور یہ چیپٹر اینڈ ہو چکا ہے، اس میں سے جتنے کوشچن تھے میں نے آپ کو بتا دیے۔ اس کے بعد اس کا 4تھ چیپٹر ذرائع ابلاغ سے متعلق ہے، پیغام رسانی کے طریقے۔ تو زبان دنیا میں تقریباً 6000 سے زائد مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں۔ برصغیر میں جب مسلمان آئے تو ان کی زبان عربی، ترکی اور فارسی تھی، اور ترکی جبکہ مقامی لوگوں کی زبان ہندی تھی۔ لوگ ان زبانوں اور مختلف زبانوں کو ملا کر بات چیت کرنے لگے، تو اس طرح سے اردو وجود میں آئی۔ اردو سے متعلق کوشچن آتا ہے کہ اردو ترکی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے لشکر۔ مطلب مختلف لوگ جب ایک جگہ پر اکٹھے ہوتے تھے تو یہ ملا جلا کر کچھ کی زبان عربی ہوتی تھی، کچھ کی ہندی، کچھ کی ترکی، تو اس سے ایک نئی زبان وجود میں آئی جسے اردو کہتے ہیں۔ تو PPSC کا یہ ایک کوشچن تھا کہ اردو کون سی زبان کا لفظ ہے، اور
انگریزوں نے اردو زبان کی تعلیم و ترویج کے لیے مطلب ترقی کے لیے فورٹ ولیم کالج 1800 میں بنیاد رکھی اس کی۔ اور یہ ایک امپارٹنٹ کوشچن تھا پی پی ایس سی کا کہ فورٹ ولیم کالج کی بنیاد کب رکھی گئی، تو وہ 1800 میں رکھی گئی۔ اور اس کے بعد 1832 میں اردو کو سرکاری زبان کا درجہ دیا گیا۔ مغلوں کے دور میں فارسی جو تھی وہ سرکاری زبان کے طور پر استعمال کی جاتی تھی، لیکن 1832 میں اسے تبدیل کر کے اردو کو سرکاری زبان کا درجہ دے دیا گیا۔ اور اردو سے متعلق بنارس میں اردو ہندی تنازع بھی ہوا تھا، جو کہ 1867 میں ہوا تھا۔ اس وقت سے سید احمد خان نے مسلمانوں کے لیے لفظ قوم استعمال کیا تھا، جس کی وجہ سے انہیں دو قومی نظریے کا بانی کہا جاتا ہے۔ آگے ارجنٹ میل سروس سرکاری ڈاک خانہ، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ خطوط اور پوسٹل کارڈ کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ ای میل کا جسٹ ایبریویشن آتا ہے کہ ای میل سے مراد الیکٹرانک میل ہے۔ پی پی ایس سی میں یہی کوشچن آتا ہے۔ اور ریڈیو سے متعلق یہ کوشچن آتا ہے کہ ریڈیو کو کس نے ایجاد کیا، تو وہ مارکونی نے ایجاد کیا تھا۔ اس کے بعد ٹیلی ویژن ہے۔ ٹیلی ویژن کے بارے میں جو کوشچن آتا ہے وہ کیا آپ جانتے ہیں کہ اسکاٹ لینڈ کے ایک انجینئر جان بیرڈ لوگی اب ریڈیو کو مارکونی نے اور ٹیلی ویژن کو جان بیرڈ لوگی نے 1925 تا 1926 میں متحرک تصاویر نشر کی۔ 1929 میں اس نے اپنے اسٹوڈیو سے لندن سینما تک ایک ٹی وی کی پہلی عوامی نشریات جاری کی۔ پاکستان میں ٹیلی ویژن کا آغاز 1964 میں لاہور سے ہوا۔ یہ تمام کے تمام پی پی ایس سی کے امپورٹنٹ کوشچن تھے۔ اور موبائل فون، جیسا کہ آپ کو پتہ ہوگا کہ موبائل فون کو سمارٹ فون بھی کہا جاتا ہے، اور یہ ایسا برقی آلہ ہے جس کے ذریعے بغیر تار سے ہم ایک دوسرے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ موبائل فون کو گراہم بیل نے ایجاد کیا تھا۔ یہ بھی پی پی ایس سی کا ایک کوشچن ہے۔ اور کمپیوٹر کے متعلق یہ کوشچن آتا ہے کہ کمپیوٹر کو اب کیا مزید جانتے ہیں کمپیوٹر کے بارے میں، تو یہی کوشچن ہے کہ چارلس بابیج نے 1642 میں متعدد تجربات کے نتیجے میں اسے ایجاد کیا تھا۔ یہاں پر 19ویں صدی لکھا ہوا ہے، لیکن چارلس بابیج جو میں نے پڑھا ہے اس نے 1642 میں اسے ایجاد کیا تھا۔ اور یہ چیپٹر اینڈ ہو چکا ہے۔ پی پی ایس سی سے ریلیٹڈ اس میں بہت سے کوشچن تھے جو ہم نے دیکھے۔ اب یہ چیپٹر ریاست اور حکومت کے بارے میں ہے کہ ریاست ایک مخصوص علاقہ جو انسانی آبادی پر مشتمل ہو، جہاں ایک خود مختار حکومت قائم ہو، جہاں کا اپنا اقتدار اعلیٰ ہو، ریاست کہلاتی ہے۔ اب ریاست کی ڈیفینیشن تو نہیں آتی، آپ کیا مزید جانتے اس میں دیکھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ منورہ میں پہلی اسلامی ریاست کی بنیاد رکھی۔ یہ ایک امپارٹنٹ کوشچن ہے کہ پہلی اسلامی ریاست کی بنیاد کہاں رکھی گئی۔ اس اسلامی ریاست کے بنیادی اصولوں میں توحید، مساوات، اخلاص اور تقوی، حصول علم اور عدل و انصاف وغیرہ شامل تھے۔ اب یورپ میں ایک قانون آیا میگنا کارٹا، جو 1215 میں کنگ جان نے سائن کیا تھا کہ جو قانون کنگ جان پہ لاگو ہوں گے وہی عام عوام پہ لاگو ہوں گے۔ اب یہ میگنا کارٹا سے ریلیٹڈ کوشچن جو ہے نا وہ پی پی ایس سی 2022 لیکچرر میتھ میں رپیٹ ہو چکا ہے۔ اب ریاست کے اسٹیٹ کتنے ہیں، مطلب اس کے عناصر کتنے ہیں، یہ بھی پی پی ایس سی کا امپارٹنٹ کوشچن ہے۔ تو اس کے 4 عناصر ہیں۔ سب سے پہلا جو ہے گورنمنٹ کا ہے۔ حکومت ریاست کے 4 عناصروں میں سے ایک اہم ترین عنصر ہے، جس سے مراد لوگوں کا ایسا گروہ جو کسی ریاست کے انتظامات سنبھالے۔ اب ریاست اور حکومت میں فرق آپ نے دیکھ لینا ہے۔ پی پی ایس سی میں تو اس میں سے کوئی کوشچن نہیں آتا۔ اب پاکستان کے بارے میں دیکھیں کہ پاکستان اسلامی جمہوری ریاست ہے، جس کا ایک مخصوص جغرافیہ یہاں کا نظم و نسق چلانے کے لیے حکومت اور ریاستی ادارے قائم ہیں جو اپنی ذمہ داریاں سر انجام دیتے ہیں۔ اقتدار اعلیٰ کا مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ اس کے بعد کانسٹیٹیوشن ہے، مطلب وہ بنیادی اصول جس کے تھرو ملک کا نظم و نسق چلایا جاتا ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو یورپ کا بتایا کہ 1215 میں میگنا کارٹا سائن ہوا تھا۔ اس سے مراد یہ تھا کہ کنگ جان پہ جو اصول لاگو ہوں گے وہیں عام عوام پہ ہوں گے، اور یہ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن 1973 کا بھی حصہ ہے۔ پاکستان میں اس وقت تک 3 کانسٹیٹیوشن آ چکے ہیں۔ 1956 کا آئین، جسے
फर्स्ट प्रेसिडेंट सिकंदर मिर्ज़ा ने एब्रोगेट किया था, और उसके बाद जनरल अयूब ने बाकायदा मार्शल लॉ लगा के उसे ख़त्म कर दिया था। उसके बाद 1962 का आइन है। 62 के आइन को जनरल याया खान ने मार्शल लॉ लगा के मनसूख किया। तो उसके बाद 1973 का आइन है, जो मुतअद्दिद बार मार्शल लॉ लगाने के बाद मनसूख भी हुआ, लेकिन अब भी लागू है। और पाकिस्तान का क्या मज़ीद जानते हैं? पाकिस्तान का पहला आइन 1956 में मुल्क की आइन साज़ असम्बली ने मंजूर किया था। और पाकिस्तान का पहला आइन जो है मुल्क की आइन साज़ असम्बली से आया था। दूसरा आइन जो है ना, वो एक सदारती रेफरेंस के थ्रू प्रेसिडेंट अयूब ने नाफिज किया था। और तीसरा आइन भी आइन साज़ असम्बली की हेल्प से आया था। अब शहरों के बुनियादी हकूक़ यूँ समझे, PPSC में जो क्वेश्चन आता है कि पाकिस्तान के 1973 के आइन का पहला चैप्टर क्या है, तो वो बेसिक राइट के अकॉर्डिंग है। रिसेंटली एक क्लब टेस्ट में क्वेश्चन आया है। अब क्या मज़ीद जानते हैं, ये देखें कि पाकिस्तान में 1973 का आइन नाफिज है। ये चैप्टर एंड हो चुका है। आपने इसके बेसिक क्वेश्चन जो थे मैंने आपको बता दिए। उसके बाद हुकूमत के आर्गन देखें। अब पाकिस्तान में जैसा कि आपको पता है कि वफाकी और सूबाई हुकूमतें नाफिज हैं। 1973 के आइन के तहत मरकज़ और सूबाई हुकूमतों के दरमियान इख्तियारात तकसीम कर दिए गए हैं। अब वफाकी हुकूमत के आर्गन देखें। उसमें सबसे पहले जुडिशरी है, एग्जीक्यूटिव है और लेजिस्लेटर है। अब वफाकी लेजिस्लेटर के बारे में हम देख लेते हैं कि वफाकी मुमकिन ऐसा इदारा है जो कानून बनाने का अख्तियार करते हैं। अब सबसे पहले पाकिस्तान में तो बाई कैमरल नेशनल सिस्टम चल रहा है। 1973 के आइन से पहले सेनेट का कोई कंसेप्ट नहीं था। 1973 के आइन में पाकिस्तान की 1962 और 1956 के आइन में सिर्फ नेशनल असम्बली थी। उसके बाद 1973 के आइन में इसे दो हिस्सों में तकसीम किया गया। ऐवान बाला को सेनेट कहते हैं और ऐवान ज़ेरी को नेशनल असम्बली कहते हैं। पाकिस्तान में जो कानून बनाने का निज़ाम है, वो सबसे पहले ऐवान ज़ेरी मतलब नेशनल असम्बली कानून बनाएगी। वो उससे पास होगा 2/3 अक्सरियत से। सबसे पहले मतलब कानून कौमी असम्बली बनाएगी, उसके बाद उसकी मंजूरी सेनेट से होगी, उसके बाद उसकी मंजूरी सदर मुमलिकत से होगी। अगर सदर मुमलिकत उससे डिनाई करना चाहें तो वो कानून बाज़ुकत नहीं बन सकता। और उसके बाद उसे आला अदलिया मतलब सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज किया जा सकता है। अगर सुप्रीम कोर्ट उस कानून को खारिज करना चाहे तो वो खारिज कर सकती है। अब देखें, ये इदारा हुकूमती मामलात पर मबनी होता है। मुकन्ना ऐवान बाला को सेनेट, ये PPSC का इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ऐवान ज़ेरी को कौमी असम्बली नेशनल असम्बली कहते हैं, ये भी PPSC का क्वेश्चन है। मतलब मुकन्ना 3 चीज़ों पर मुश्तमिल है, कौमी असम्बली और उसके ऊपर वाला हाउस सेनेट और उसके बाद सदर मुमलिकत पर। अब सेनेट देखें, सेनेट के अरकान की तादाद 104 है। 25वीं तरमीम के मुताबिक इसमें से 8 अरकान अगर इसमें से 4 अरकान निकाल दिए जाएं जो कि फाटा से ताल्लुक़ रखते थे, तो अब इसकी तादाद 100 रह जाएगी। PPSC में क्वेश्चन जो अभी तक आ रहे हैं वो 104 ही आ रहे हैं कि सेनेट के अरकान की तादाद 104 है और इसको कौमी और सूबाई असम्बली के नुमाइंदे मुंतखब करते हैं और इसको चलाने के लिए चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन होता है, जबकि कौमी असम्बली को चलाने के लिए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर होता है।